4 शाबान थी, 26 हिजरी थी, किबरियाई का बदन मिंबर पे था। मुझे पता नहीं, मैं थोड़ा पढ़ा हुआ हूँ। बदन में चेहरा होता है, आंखें, कान, जबान, हाथ, पहलू, कामत, यही बदन होता है ना। तो फिर वजहुल्लाह, ऐनुल्लाह, उज़्नुल्लाह, लिसानुल्लाह, यदुल्लाह, जंबुल्लाह, नफ्सुल्लाह कौन है? इसलिए मैंने कहा किबरियाई का बदन मिंबर पे है। एक साइल ने उठ के सवाल किया अली की खिदमत में, पैगंबर जी मालिक मिंबर, देख लीजिए इसमत पे जाओ, शरीकतुल हुसैन को फिजा आएगी, पैगाम भेजना कि वो फुला टोकरी जो मैंने रखवाई थी आपके पास वो भिजवाएं। कंबर गया, दकुल बाप किया, फिजा आई, मौला ने टोकरी मंगवाई है, फिजा गई। कंबर कहते काफी देर हो गई, फिजा बाहर नहीं आई। अचानक मुझे अमीरे कायनात के घर में खुशी की लहर उठती हुई सुनाई दी, इतना कि पूरा घर गूंज उठा। मैं हैरान, क्या हुआ होगा? काफी देर बाद फिजा आई, चेहरे पे नूर बरसा हुआ। ले भाई कंबर, ये बताइए लहर कैसी थी, तकबीर की आवाज क्या थी? क्या तुझे पता नहीं? आज अली के घर, अली की मौजूदगी में दूसरा अली आ गया। अच्छा, सर उठाना दोस्तों। कंबर आया, टोकरी दी। अब हुज्जत के एहतराम में कुछ बोल नहीं रहा, लेकिन बदन में बेचैनी, एक पांव उठाता है एक रखता है, उठाता है एक रखता है। साहिल का सवाल पूरा करने के बाद अली ने देखा, कंबर तेरी बेचैनी बताती है, कुछ बताना चाहते हो? या अली जिसके कुर्ते बतूल ने सिए, जिसका नाम बतूल ने रखा, वो आ गया। लफ्ज ये है, अली ने खुतबा छोड़ दिया, नज़ल अन मिंबर औजलन, अली उजलत से उतरे। उजलत तो समझते हो ना, है? नज़ल आजलन, उजलत से उतरे, तेज कदमों से आ रहे हैं। सामने जाओ अबू मोहम्मद मुज्तबा मुसरअन, तेरा मौला हसन सुरात से आया। अली उजलत से उतरे, हसन सुरात से आया। सुरात उजलत से भी ज्यादा तेजी होती है? और अभी दूर से बाबा को देखकर फता या बता क्या होगा बाबा, वो आ गया। हसन ने ये नहीं कहा कि वो पैदा हो गया। दोनों बाप बेटा पहुंचे थे। जाओ अबू अब्दुल्लाह हुसैन मुहर्रबन, हुसैन दौड़ते हुए आया। ना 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 ना, अब देखो ना, ये बात जाके सही है। आजलन उजलत से, मुसरअन सुरात से, मुहर्रबन हर वाला करते हुए। मेरी बात पे बेशक भरोसा न करो, मुझ पे शक करने से बंदा काफिर नहीं होता, इस घर पे शक करने से काफिर होता है। अपनी पसंद के आलम से पूछ लेना हर वाला क्या होता है, वो आलम आपको बताएगा कि जो सफा मरवा के दरमियान दौड़ते हो ना, इस दौड़ का नाम है हर वाला। हज की सही का नाम हर वाला है। और हुसैन हर वाला करते हुए क्यों आया? हम जैसे बेइल्मों को बता रहा है कि वफा का काबा है अब्बास, मैं हज करने जा रहा हूं। जब भी हुसैन ने नमाज़े फजर के लिए कभी अपना बाब खोला, हुसैन के बाब पे हुसैन का बाब पहले खड़ा होता। हुसैन का बाब अब्बास है। जब भी हुसैन ने अपना बाब खोला, अपने बाप पे अपने बाप को देखा, फिर को बढ़ के हुसैन अब्बास को गले से लगाते। जिसने जमीन पे मेराज करनी है वो मेरी आंखों में आंखें रखे। वही कब्बिल बैन ऐनैहि, दोनों आंखों के दरमियान अब्बास को बोसा देते। और जो कहते, कहो तो कहूं, हमेशा हुसैन हर सुबह की नमाज के वक्त भाई को सीने से लगाते, उबरों के दरमियान बोसा देते और कहते इन्नी आरा कुल्ला सबाहिन वजह अबी कुल्लु हुमूमिन ली यंजली, मैं हर फजर के वक्त अपने बाबा का चेहरा देखता हूँ, मेरे सारे गम टल जाते। इन्नी आरा कुल्ला सबाहिन, मैं देखता हूँ हर सुबह, वजह अबी, अपने बाबा का चेहरा, कुल्लु हुमूमिन ली यंजली, मेरे सारे गम टल जाते हैं। ये कोई आलिम नहीं कह रहा, मसजूद इल्म कह रहा है। हम की जमा है हुमूम। कुछ याद दिलाऊं, कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बेअलियन बेअलियन बेअली। और आज हुसैन कह रहा है अब्बास को देख के मेरे गम टल जाते हैं। मालूम हुआ हुसैन के अकीदे में मुजस्सम नाद अली है अब्बास। बचपना था अब्बास का। बज़ाहिर जो मैं बोला करूं वो यहां लिखा करो, बज़ाहिर खेल रहे हैं घर के सेन में। ऐनुल्लाह ने देखा अब्बास, लब्बैक का बताओ, और जरा मेरे करीब आओ। जी बाबा, उरीदो, मेरा उड़ने को चले, खुदा की कसम चीज आ गई सामने। उरीदो अन उफाखिरा का,
میں چاہتا ہوں کہ تم اور میں آپس میں مفاخرہ کریں، یعنی میں اپنا فخر بتاؤں، تم اپنا بتاؤ۔ اس وقت ظاہری عمر 2 سال تھی تیرے علمدار کی۔ کہتا ہے کیف افاخر بمن یفتخر بہ اللہ، جس پہ اللہ فخر کرے میں اس کے سامنے فخر کروں۔ 2 سال کا پاس کر رہا ہے، کیف افتخر بمن یفتخر بہ اللہ، جس کی ذات پہ اللہ فخر کرے میں فخر کروں۔ قال اريد ذلك، میں چاہتا ہوں کہ کروں۔ قدم چوم کے کہتے ہیں انا فداء تراب ابنک ابی عبداللہ، میں تو تیرے بیٹے حسین کے قدموں کی خاک پہ بھی قربان ہوں۔ کیا ضرورت تھی علی کو؟ ہم جیسے بے علموں کو بتانا تھا یہ کیا ہے؟ علی جانتا ہے کہ مجھے تو ہر شیعہ مانتا بھی ہے، جانتا بھی ہے، پہچانتا بھی ہے۔ عباس کو ہر کوئی نہیں پہچانتا۔ فرماتے لا بد من ذلک، لازمی کرنا ہے، حکم ہے میرا۔ اچھا بابا جانی اگر آپ کا حکم ہے فبدا انتا، پھر ابتدا کیجئے۔ کہا بابا اگر لازمی ہے اور آپ کا حکم ہے تو پھر ابتدا فرمائیے۔ علی کہتے ہیں عباس انا ابن کفیل رسول اللہ، جو اللہ کے رسول کا کفیل تھا میں اس کا بیٹا ہوں۔ عباس مسکرا کے کہتے ہیں انا ابن من قال له الناس هو اللہ، پھر میں تو اس کا بیٹا ہوں جسے لوگ اللہ کہتے ہیں۔ آپ رسول اللہ کے کفیل کے بیٹے ہیں اور میں اس کا بیٹا ہوں جسے کچھ لوگ اللہ کہتے ہیں۔ علی مسکرائے، فرماتے بس تو میری برابری کب کر سکتا ہے؟ انا امام الدارین۔ علی فرماتے انا امام الدارین۔ عباس کہتا ہے انا عشیق الحسین۔ جی جی جی، لسان اللہ کہہ رہے ہیں امیر شاہ جی میں دارین کا امام ہوں، یعنی دنیا کا بھی آخرت کا بھی۔ اب اس کے بدلے عباس کیا کہہ رہا ہے؟ انا عشیق الحسین، میں حسین کا عاشق ہوں۔ عباس کا یہ کہنا علی کا نہ ٹوکنا، یعنی عباس نے عشق حسینی کو امامت کے برابر تولا۔ اب جملہ تو لطف زیدی وہ ہے کہ مجھ سمیت ہم سارے اس جملے کے تعظیمی سجدے میں گریں اور قیامت تک اگر واجب نماز کا وقت نہ آئے اور ہم سر نہ اٹھائیں تو حق ادا نہیں ہوگا۔ بہرحال میں علی والوں کی امانت سمجھ کے کہنے لگا ہوں، اور یہ مفاخرہ دلیل ہے اس امر کی کہ علی عباس کا مقام ظاہر کرنا چاہتے ہیں، ورنہ یہ خاندان مفاخرے سے بے نیاز ہے، ان باتوں سے مورع اور مبرہ ہے۔ فرماتے تو میرا مقابلہ کرے گا؟ انا قسیم الجنت والنار۔ عباس بابا کے قدم چوم کے کہتا ہے ملم عرض بہی لیس لک سوی الانکار، علی کہتے ہیں میں جنت اور جہنم بانٹنے والا ہوں۔ عباس نے کہا بابا جس پہ میں راضی نہیں اسے تو جنت دے سکتا ہے؟ ملم عرض بہی لیس لک سوی الانکار، بابا جس پہ میں راضی نہ ہوا آپ کے پاس سوائے انکار کے کچھ نہیں۔ اب 14 کی رضامندی کے ساتھ عباس کا راضی ہونا بھی شرط ہے، اور کوئی اچھا بیٹا باپ کے دشمن کو گوارا نہیں کرتا۔ علی کہتا ہے اچھا سر سن، انا العامل، یہ عامل الف والا ہے عین والا نہیں، انا العامل انا المعمول۔ عباس کہتے ہیں انا الحامل انا المحمول حملنی من حملہم رسول اللہ۔ علی کہتے ہیں میں آرزو کرنے والا بھی ہوں، کونین کی آرزو بھی ہوں، میں آرزو کرنے والا بھی ہوں اور کائنات کی آرزو بھی ہوں۔ عباس کہتے ہیں انا الحامل انا المحمول، میں اٹھانے والا بھی ہوں، علمدار جو ہے میں اٹھانے والا بھی ہوں، میں اٹھائے جانے والا بھی ہوں۔ جس جس کو بابا رسول نے اٹھایا اس نے مجھے اٹھایا۔ کیا شرف ہے اس کا، جس کے ہاتھ 5 معصوموں نے چومے ہیں، بلکہ یعنی خالی معصوم نہیں 5 اماموں نے، ہاں تمہارے پہلے سے 5واں امام تک۔ یہ 3 تو ساتھ ہی آ رہے ہیں جو میں نے بتایا، ایک اجلت سے آیا، ایک سورت سے آیا، ایک ہرولہ کرتے ہوئے۔ جب گھر پہنچے ہیں نا سہیل تو اتفاقاً اس قرآن وفا کو علی نے رحل عصمت پہ دیکھا۔ میری شام والی مخدومہ نے عباس کو اٹھایا ہوا تھا، علی نے لیا، بندھن میں تھا، انگڑائی لے کے توڑ دیا جیسے علی نے توڑے تھے۔ اور علی نے بندھن توڑتے وقت کیا کہا تھا نجمی حاجی؟ یوم لا تشدی یدی فانی احتاج ان ابسمس ربی، اما میرے ہاتھ نہ باندھنا، کائنات کے بندھن بھی لاؤ گی تو سب پھاڑ دوں گا، کیونکہ میں نے انگلیوں پہ اپنے رب کی تسبیح کرنی ہوتی ہے، پھر نہ باندھنا۔ اور آج حسین حسن علی کو دیکھ کر عباس نے انگڑائی لی اور توڑ دیا۔
اور کہا یا امّا لا تشدی یدیا ان شددت یدیا فکیف اسلم علی مولاي الحسین، اماں اگر میرے ہاتھ بند ہوگی میں اپنے مولا حسین پہ سلام کیسے کروں؟